अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलाम जी वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाहीन बहन ये बताएं या कोई भी बता दे कि 40 हदीसें पिछले क्लास में आपकी पूरी हो गई थी? जी मुफ्ती साहब। मुफ्ती साहब पूरी हो गई थी? जी अच्छा अच्छा अच्छा, चले तो कुछ पूछ लिया जाए, या वीडियो नहीं हो पाई इसलिए आप कुछ भी नहीं तैयारी कर पाए? नहीं, थोड़ा बहुत तैयार तो है मुफ्ती साहब, जो हम लोग लिख पाए थे, लेकिन सभी चीजें नहीं लिख पाए क्योंकि वो वीडियो नहीं मिली हम लोग। अच्छा अच्छा। अब आप ये बताइएगा, अल्लाह तबारक व ताला के दरबार तौहीद के कितने आदाब और कितने हुकूक हैं? जी 13 आदाब और हुकूक बताए 13 थे। आदाब। 13 आदाब में से 13वां कौन सा है तस्नीम फातिमा? 13 जी आखिरी आपने बताया था कि दीन पर अमल की आसानी का यकीन रखना। ये कि दीन अल्लाह पर, ताला का शाहीन दीन बहन आप बताइए, दीन पर आसानी का यकीन रखना किस हदीस से साबित है? हदीस पढ़ के बताएं। मैं नहीं लिख पाई थी मुफ्ती साहब। नहीं नहीं, मुझे आपको याद नहीं पीछे है। पीछे क्लास में सोचना है, मैंने बताया नहीं है, लेकिन आपको पिछली क्लास में ले जाना चाह रहा हूं, जो आपने पहले कोर्स किया था उसमें से पूछना चाह रहा हूं। गुलसबा खातून आप बताइएगा। एस के नागौर भी बताएं, दीन की आसानी का यकीन रखना कौन सी हदीस पर में है? हदीस पढ़ के बताइए, आपको वालेकुम हदीस सलाम। याद है? अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी। वालेकुम सलाम। हेलो, जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। उस्ताद जी मुझे याद नहीं है, लास्ट क्लास में सुनी हूँ लेकिन याद नहीं, लिख ली नहीं मैं नोट से। अच्छा तस्नीम फातिमा बताएं, उम्मीद है बता भी देंगी ये। मुफ्ती साहब जज़ाकल्लाह आना आपकी नहीं है। उम्मीद के लिए मुझे हदीस अल्फाज तो नहीं याद है, लेकिन बुखारी शरीफ की हदीस थी जिसका जिसका मफहूम था कि बेशक दीन आसान है। जब हदीस आप अल्फाज हाँ, जी माशाल्लाह। देखिए आपको 40 हदीसों में एक हदीस याद कराई थी, अद्दीन युस्रुन, याद आया? जी जी अद्दीन युस्रुन। और कल जो मैंने बताई थी हदीस, वो अल्लाह के रसूल क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नद्दीन युस्रुन। माशाल्लाह आप लोगों ने ये बताया। अच्छा, इस सिलसिले में हम ये पूछ लें कि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुरान करीम में कितनी मर्तबा आया है? जी मैं बताऊं फिर। जी जी जी। 113 मरतबा। 114 मरतबा आया है। हाँ, 113 मर्तबा जी किस लिए आया है? 114। जी जी 114वीं मर्तबा किस लिए आया है शाहीन में? 114 तो एक सूरत के बीच में है, बाकी 113 मरतबा सूरत से पहले, शुरू होने से पहले। अच्छा, ऐसी कौन सी सूरत है और कौन से पारे में जिसके शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं लिखी गई? गुलसबा। सूरह तौबा। सूरह तौबा का दूसरा 10वें नाम पारे क्या में। है? अनुशायरम। एस के नागौर भी बताएं। जी मैं बताऊं मुफ्ती साहब? जी बताइए शाहीन बहन। सूरह बरा। सूरह बराअत है। इसके बरा। शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ने से मुतालिक क्या तफसील है? इसके शुरू में हमें, मैं अगर हम पहले से पढ़ रहे हैं सिपारा तो हम इसमें नहीं पढ़ेंगे बिस्मिल्लाह, और अगर हम शुरू कर रहे हैं पढ़ना तो हम पढ़ेंगे। किस नियत से?
मतलब पढ़ने की, शुरू करने की हाँ, नीयत से। तिलावत के आदाब जो बताए थे उन जी, आदाब आदाब की एतबार से, ठीक है। अच्छा ये बताइए, कुरान करीम की बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये एक आयत है, यानी कोई बंदा बिस्मिल्लाह पूरा कुरान पढ़े और सूरतों के शुरू में लिखी हुई बिस्मिल्लाह को ना पढ़े तो क्या उसका कुरान करीम मुकम्मल हो जाएगा? तस्नीम फातिमा। तो साहब कुरान शुरू करने के आदाब में से है, जब आदाब ही मुकम्मल नहीं होंगे तो मेरे ख्याल से तो नहीं होगा, या कुरान मुकम्मल हो जाएगा लेकिन शायद वो अज्र नहीं मिलेगा, या उसके आदाब हम पूरे नहीं करेंगे तो। इसके नागौर भी बताइए, तस्नीम फातिमा नहीं बता पाए, आप बताइए। बिस्मिल्लाह पढ़ने से कुरान के आदाब पूरा होते हैं, लेकिन कुरान पढ़ने का सवाब तो आता है, लेकिन कम ही आता है। नहीं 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 नहीं, नहीं। आप भी नहीं बता अभी पाई। गुलसबा खातून बताए। जी, मतलब ये पढ़ना मतलब आयत है, और अगर नहीं पढ़ेंगे तो मतलब कुरान मुकम्मल नहीं होगा। नहीं, अभी भी रीजन आपने गलत बताया, कोई और बताएं। कनीज जैनब बताएं। चलिए मैं आपको बताता हूं, शायद आपकी नजर वहां तक नहीं पहुंची लेकिन आपके इल्म में जरूर ये बात है। मैंने बताया तस्मिया यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुरान की एक आयत है, कुरान की एक आयत है। जी, आयत है। अगर किसी सूरतों के शुरू में लिखी जाने वाली, जो सूरतों के दरमियान फर्क के लिए नाजिल की गई, लिहाजा अगर सूरतों के शुरू में लिखी हुई बिस्मिल्लाह में से 114 सूरतों में से बल्कि 113 सूरतों में जो बिस्मिल्लाह लिखी है वो नहीं पढ़ी तो गोया के कुरान करीम की एक आयत रह गई। कुरान करीम में 6666 आयतें हैं, वो उसने 6665 आयतें पढ़ी। तो जवाब ये देना था आप लोगों को कि नहीं, क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुरान करीम की एक आयत है और सूरतों के दरमियान फसल करने के लिए नाजिल की गई है ना। माशाअल्लाह, आप लोगों ने सब बता दिया। अच्छा बताइए, नजासत हुक्मिया की तारीफ बताइए शाहीन में। अच्छा, कनीज जैनब बताएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कनीज जैनब बताइए, नजासत हुक्मिया क्यों किसे कहते हैं? नजासत हुक्मी उसे कहते हैं जो देखने में नापाकी नजर आ रही है। नजर आ रही है? नहीं नहीं, नहीं आ रही है। अच्छा अच्छा, तस्नीम फातिमा बताएं नजासत हुक्मिया की तारीफ। सब नजासत हुक्मिया वो नजासत होगी जो देखने में देखने में नजर नहीं आएगी, लेकिन नापाकी की वजह से उसका हुक्म होगा कि वो नजासत। शरीयत ने उसके नापाक होने का हुक्म लगाया है ना जी। उसके नाम से ही इसकी डेफिनेशन समझ में आ रही है, नजासत हुक्मिया यानी जो देखने में नजर ना आए लेकिन उसके नापाक होने का हुक्म लगाया गया हो। अच्छा, नजासत हुक्मिया की दो किस्में कौन कौन सी हैं बताइए? हदीसे असगर, हदीसे हदीस अकबर। नहीं, ना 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 ना, हदसे अकबर। हाँ, हदसे असगर, हदस सा है, बड़ा ह दाल और सा, हदसे असगर और हदसे अकबर। अच्छा, अनुषा इरम बताएं या गुलसबा खातून बताएं कि हदसे असगर किसे कहते हैं? जी, हादसे असगर छोटे निजासत को कहते हैं। ये बेवजह हो जाने से पेश आती है। अच्छा, हदसे असगर को दूर करने के कितने तरीके हैं? दो तरीके हैं। दो तरीके। एक अच्छा, वजू कौन कौन से करना, हैं? दो तरीके कौन कौन से? वजू करना, एक वजू करना और पानी इस्तेमाल करने के लिए नहीं है, पोजीशन में ना हो तो तयम्मुम करना। अच्छा ये बताइए तस्नीम फातिमा कि जिस बंदे को हदसे असगर लाहिक हो उसको क्या कहते हैं? क्या बोले हैं? गुलसबा आप बताएं, नागौर भी बताएं।
चलो कोई भी बताए। जिस बंदे को हदसे असगर लाहिक हो चुका हो, यानी जो बंदा हदसे असगर की कंडीशन में हो, तो उस बंदे को क्या कहेंगे? मुहद्दिस कहेंगे। मुहद्दिस कहा है ना, किसने कहा? जी, कनी ज़ैनब ने। मुहद्दिस कहेंगे, हाँ, तो मैंने मुहद्दिस बहुत नहीं फर्क मुहद्दिस कहेंगे। हाँ, मुहद्दिस कहेंगे। मैं इसलिए इस फर्क को मैंने कल बहुत पिछली क्लास में बहुत क्लियर करा था कि एकदम से लिखा एक से होगा, लेकिन बड़े बड़े जो उर्दू से वाकफियत नहीं रखते हैं या उनको सतही इल्म रखते हैं, तो कितने ही लोग मुहद्दिस को मुहद्दिस पढ़ देते और माने कहां से कहां हो गए। मुहद्दिस किसे कहते हैं तस्नीम फातिमा? जो हदीस को जमा करते हैं उनको मुहद्दिस कहा जाता है। हदीस को पढ़ाने और जमा करने वालों को मुहद्दिस कहते हैं। जी। माशाअल्लाह। अच्छा बताइए, हदसे अकबर किसे कहते हैं? कौन बताएंगे इसमें? गुलिस्ता शेख अब तक नहीं बोली है, उनसे ही पूछ लेता हूं मैं। हदसे अकबर मैं बोलूं? जी आप बोलिए गुलसबा खातून। हद से अकबर मतलब बड़ी निजासत को कहते हैं, और ये 3 तरह से पेश आती हैं। कौन कौन सी 3 तरीके बताइए? जनाबत, हैज और निफास। अच्छा, निफास की डेफिनेशन कीजिएगा तस्नीम फातिमा। जी, निफास उस वक्त को कहते हैं जब औरत हमल के बाद फारिग होती है, जिसकी कम से कम कोई मुद्दत नहीं है, लेकिन ज्यादा से ज्यादा मुद्दत 40 दिन की है। जी अस्सलाम वालेकुम अजहर भाई। वालेकुम सलाम। जी जी अभी मैं पढ़ा के फारिग होता हूँ, फिर आता हूँ। जी। तो ये बताइए, अनुशायरम बताएं कि जिस बंदे को, जो बंदा हदसे अकबर की कंडीशन में हो, उसको क्या कहेंगे? कोई भी बताए। सब खामोश है। मैंने कहा था जनाबत कहते हैं, और उस हदस अकबर की हालत को जनाबत भी कहते हैं, और उसे जुनूबी कहते हैं, जुनूबी। अच्छा माशाल्लाह, चलें आप लोगों ने ये सब कुछ तो मुझे बता दिया। क्लास में शुरू करूं या कुछ और भी पूछ लूं आप हजरात से? चलिए अब क्लास शुरू करते हैं, मुझे पढ़ाना ज्यादा है। अब आप कहेंगे कि हमेशा हर क्लास में आप ज्यादा पढ़ाएंगे। हाँ, क्योंकि आपको जो है, इसलिए क्योंकि आप ऊंची क्लास में हैं, इसलिए। देखिए, आज अकायद के सिलसिले में बात करेंगे। अकायद के लिए अल्लाह तबारक व ताला की ज़ातो सिफात, अल्लाह की ज़ातो सिफात की तकदीस करना, मुकद्दस से बनाए। मुकद्दस माने पवित्र के आते हैं, मुबारक के आते हैं, पाक के आते हैं। इसी से कुदसिया बनाए। कोई नाम रखना चाहे कुदसिया, लेकिन नाम ज्यादा बेहतर नहीं। कुदसिया माने पाकीज़ा, पाक। और कुरान करीम में फरमाया ला तुज़क्कू अनफुसकुम, अपने आप को पाकीज़ा मत दिखाओ। लिहाजा तो कुदसिया के माने वो बात आ गई। तो कुद्दूस है, अल्लाह तबारक व तआला के 99 नामों में से एक नाम है। तो आज बात करेंगे तकदीसे ज़ातो सिफात अल्लाह ताला। अल्लाह ताला की ज़ातो सिफात में पाक है। किन किन चीजों से पाक है? तकदीस के माने मैंने बताया था पाक होने को है। तो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात जिस्म से, बॉडी से, आज़ाए जिस्म यानी पार्ट्स ऑफ बॉडी, जैसे हाथ है, चेहरा है, पिंडलियां हैं, उंगलियां हैं, वगैरह वगैरह, इनको आज़ाए जिस्म कहते। इनसे अल्लाह ताला पाक है। जिस्म से भी पाक, आज़ाए जिस्म से भी पाक। और लवाजिम जिस्म, लवाजिम जिस्म उन चीजों को कहती हैं जिनको, जो बदन के लिए जरूरी है। बदन तो नहीं है, लेकिन बदन के लिए जरूरी है, उन्हें लवाजिम बदन, लवाजिम बॉडी कहते हैं। जैसे खाना है, पीना है,
उतरना है, चढ़ना है, दौड़ना है, भागना है, ये सब जो है जिस्म के लिए जरूरी होते हैं, जिस्म के बगैर नहीं हो सकते। कोई इंसान खाए, जिस रूह खाने की जरूरत नहीं होती, पीना जिस्म की जरूरत है, चढ़ना उतरना तो ये सिर्फ जो है जिस्म की जरूरत है। वैसे तो अल्लाह ताला जिस्म से और आज़ाए जिस्म से और लवाज़िम जिस्म से भी पाक है। कुरान और हदीस में जहां कहीं भी अल्लाह ताला की तरफ आज़ाए जिस्म यानी पार्ट्स ऑफ बॉडी या मखलूक की सिफात की निस्बत है, वहां पर जाहिरी माने बिल्कुल मुराद नहीं है। तमाम उलमा के नजदीक जाहिरी माने मुराद नहीं है, बल्कि वो अल्लाह ताला की बाज़ सिफात को बयान करने का तरीका है, अल्लाह की बाज़ खूबियों को, बाज़ आपकी कुदरत, अल्लाह की कुदरत को, ताकत को बयान करने की एक शक्ल है, ताबीरात है, और उनकी हकीकत और उन्हीं को मुतशाबिहात कहते हैं। कुरान करीम की आयत दो तरह की है, एक आयत मुहकम है, एक मुतशाबिहात है। कुरान करीम की 6666 आयतों को दो हिस्सों में बांटा जाए, एक मुहकम आयत है, एक मुतशाबिहात है। मुहकम आयतें उन को कहते हैं जिनकी मुराद, जिनके माने, जिनके मफहूम बिल्कुल वाज़ेह और क्लियर है, उनको आयाते मुहकमात कहते हैं। तो आयाते मुहकमात कुरान करीम की वो आयतें जिनकी मुराद, जिनके माने, जिनकी तफसीर बिल्कुल क्या है, खुली हुई हैं, उनमें कोई पेचीदगी नहीं है, उनको आयाते मुहकमात कहते हैं। दूसरी वो आयत जो आयाते मुतशाबिहात हैं। आयाते मुतशाबिहात उन आयात को कहते हैं जिनकी मुराद, जिनकी हकीकत, जिनके माने मुकम्मल तरीके से खुले हुए नहीं हैं, मुकम्मल तरीके से बयान नहीं हुए हैं, बल्कि उनकी हकीकत और मुराद को सिवाय अल्लाह ताला के कोई नहीं जानता। लिहाजा जो हुरूफ मुक़त्ताअत हैं आप उसको याद कर लेना। हुरूफ मुक़त्ताअत हैं जिसको पढ़ने की बड़ी फजीलत है। अजीब बात है, जो फजीलत थी उस फजीलत को हमने उस जगह नहीं रखा। अब दुकानों मकान की खैर व बरकत के जो कैलेंडर आते हैं, नक्श आते हैं, जो सीनरियों की शक्ल में, हम वो घरों में लगा लेते हैं और उस पर लिखा होता है दुकानों मकान की खैर व बरकत का नक्श, और इसको देखकर जो भी काम शुरू किया जाएगा अल्लाह ताला उसमें बरकत देगा। हालांकि उनका पढ़ना साबित है कि पढ़ा जाए तो अल्लाह तबारक व तआला उसमें उसके पढ़ने की बरकत से आसानी पैदा कर देता है। उन्हें हुरूफ मुक़त्ताअत कहते हैं। हुरूफ मुक़त्ताअत यानी वो हुरूफ जो अलग अलग पढ़े जाते हैं। वो हुरूफ जो अलग अलग पढ़े जाते हैं वो कौन से हैं? जैसे अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम रा, काफ हा या आइन स्वाद, ताहा, हा मीम, आइन सीन काफ, काफ नून स्वाद यासीन, अलिफ लाम रा, अलिफ लाम मीम रा। ये पूरा याद करना चाहिए। आप लोगों याद करें, और कोई भी अहम काम हो जो पूरा होता हुआ नजर ना आए तो इसको पढ़ लें तो अल्लाह तबारक व तआला आसानी पैदा फरमाएगा। बहरहाल कुरान करीम के वो हुरूफ मुक़त्ताअत हैं। हुरूफ मुक़त्ताअत किसे कहते हैं? वो हुरूफ जो काट काट कर अलैदा अलैदा पढ़े जाए, जॉइंट करके ना पढ़ा जाए, इसलिए इनको हुरूफ मुक़त्ताअत कहते हैं। ये भी मुतशाबिहात में आते हैं। क्यों? क्योंकि इनकी हकीकत, इनके माने अल्लाह के अलावा कोई और नहीं जानता। लिहाजा ऐसे ही वो चीजें जहां पर अल्लाह ताला के लिए अल्लाह के जिस्म या मखलूक की कोई सिफत अल्लाह ताला ने अपने लिए इस्तेमाल की है कुरान करीम में, वहां पर जाहिरी माने
بالکل مراد نہیں ہے، بلکہ وہ اللہ تعالیٰ کی بعض صفات کو بیان کرنے کا اسلوب اور طریقہ اور بیان ہے۔ پھر دو لفظ آتے ہیں، ایک متقدمین اور ایک متاخرین۔ متقدمین کہتے ہیں پہلے علماء دین کو میں اپنی زندگیاں وقف کرنے والے اور دین کو کتابی شکل میں امانت کے طور پر ہم تک پہنچانے والے، وہ متقدمین علماء۔ متقدمین کا جب لفظ آئے گا تو پہلے والے علماء، متاخرین کا جب لفظ آئے تو یہ تابعین، طب تابعین کے بعد کے علماء جو ہیں متاخرین میں آتے ہیں۔ تو علماء نے لکھا ہے کہ متقدمین علماء نے لکھا ہے کہ جہاں پر اللہ کا ہاتھ، اللہ کا سننا، اللہ کا عرش پر مستوی ہو جانا، یہ لفظ جو آیتیں آتی ہیں، یہ آیت متشابہات میں سے، ان کی حقیقت اور مراد سوائے اللہ تعالیٰ کے کوئی نہیں جانتا۔ متاخرین علماء کے نزدیک ان کی حقیقت اور مراد جو ہے درجہ ظن میں ہے، درجہ یقین میں کسی کو نہیں معلوم۔ ہاں، ہر مفسرین نے جنہوں نے قرآن کی تفسیریں کی ہیں، انہوں نے کیا ہے اس کے معنی درجہ ظن میں متعین کرنا چاہے، جیسے یاسین سے مراد اللہ کے رسول، یہ وہ، لیکن حقیقی طور پر اور حتمی طور پر کسی نے اس کو نہیں بیان کیا، بلکہ یہ کہہ دیا واللہ اعلم بمرادہ، اور اللہ زیادہ جانتا۔ واو مانے اور، عربک میں اللہ مانے اللہ، واللہ اور اللہ، عالم کہتے ہیں بہت زیادہ جاننے والا، واللہ اعلم اور اللہ زیادہ جاننے والا، بمرادہ اس کی مراد اور اس کی حقیقت اور اس کے معنی اور اس کے مفہوم اور اس کا مطلب۔ تو بہرحال جیسے کہ قرآن کریم میں آیا ید اللہ، اللہ کا ہاتھ، ید مانے فارسی عربی میں ہاتھ کیا تھے، تبت یدا میں آیا تھا ید، ید ایک کو ہاتھ کو کہتے، یدانی دو ہاتھوں کو کہتے۔ تو ید اللہ قرآن میں کریم میں آیا ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھ کے اوپر ہے۔ تو ید اللہ سے مراد اللہ تبارک و تعالی کی ذات ہے، قدرت ہے، قدرت باری تعالی ہے۔ اور اسی طریقے سے قرآن کریم میں حدیث میں آتا ہے کہ اللہ آسمان سے 7ویں آسمان پر سے پہلے آسمان پر اترتا ہے، نزول فرماتا ہے، حالانکہ یہ تو جسم کے لبادباس میں سے ہے۔ اور ابھی میں عقیدہ پڑھایا تھا کہ اللہ جسم سے، اعضائے جسم سے، لوازم جسم سے پاک ہے۔ تو مراد کیا ہے؟ اللہ کی خاص رحمت کا متوجہ ہونا۔ جیسے تہجد کے وقت اللہ تعالیٰ 7ویں آسمان سے پہلے آسمان پر چلا آتا ہے، نزول فرماتا ہے، اور وہاں سے یہ اعلان کیا جاتا ہے کوئی مانگنے والا ہے، کوئی اپنی بخشش کا چاہنے والا ہے، کوئی اپنی رزق کی برکت کا مانگنے والا ہے، کئی گناہوں سے توبہ کرنے والا۔ تو مراد اللہ کی رحمت کا متوجہ ہونا ہے۔ تو یہ آپ عقیدہ سمجھ گئے؟ یہی وجہ ہے کہ بعض علماء جو یہ کہہ دیتے ہیں کہ ترجمہ قرآن نہیں پڑھنا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ عورتیں صرف ترجمہ اور اس میں کوئی تفسیر نہ ہو، تو اگر انہوں نے ید اللہ فوق ایدیہم اس کا ترجمہ پڑھتے ہوئے اگر انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ اللہ کا ہاتھ بھی ویسے ہی ہے جیسا کہ ہمارا ہاتھ ہے، تو یقین جانیے ان کا تو ایمان چلا جائے۔ ہاں، علماء یہ کہتے ہیں کسی عالم کی نگرانی میں یا کسی ایسی ترجمہ قرآن کو جس میں ضروری تفسیر ہو، اس کو پڑھ لیا جائے تو درست ہے۔ بہرحال یہ تو وہ چیز تھی۔ دوسرا، عموم قدرت باری تعالیٰ۔ عموم قدرت باری تعالیٰ، عموم قدرت باری تعالیٰ کیا عقیدہ ہے؟ اللہ تعالیٰ اپنے کیے ہوئے فیصلوں کو، اللہ تعالیٰ اپنے کیے ہوئے فیصلوں کے تبدیل کرنے پر قادر ہے۔ اگرچہ اللہ کے فیصلے بدلتے نہیں ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ قادر ہے۔ جیسا کہ کچھ لوگ علماء دیوبند میں عبد الرشید صاحب ہیں گنگوئی رحمت اللہ علیہ، ان کو بدنام کرتے ہیں۔ بہت باریک سے مسئلہ ہے، سمجھ لیے گا۔ ان سے کسی نے استفتاء میں یہ پوچھا کیا اللہ جھوٹ بول سکتا ہے؟ تو انہوں نے جواب لکھا کہ جی ہاں، اللہ جھوٹ بول سکتا ہے لیکن بولتا نہیں ہے۔ آپ کو یہ کیسا لگا؟
دیکھیے قرآن کریم میں فرمایا ان اللہ علی کل شیء قدیر، اس کے معنی بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے، یعنی اللہ ہر چیز کر سکتا ہے۔ اگر یہ کہا جائے جواب میں کہ اللہ جھوٹ نہیں بول سکتا، تو گویا کہ اس آیت کا انکار ہو گیا۔ تو یہ کہا گیا کہ اللہ کا جھوٹ بول سکتا ہے لیکن بولتا نہیں ہے، تو بالکل جواب صحیح تھا۔ لیکن کیا ہے، آدھی کاٹ سکتے ہیں لیکن بولتا نہیں ہے، ان کا یہ جواب اٹھا دیا اور کہا دیکھو دیکھو مولانا رشید احمد گنگوہی اپنی کتاب میں دیوبندی لکھ رہا ہے کہ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے یا بولتا ہے، سکتا ہے کو بھی ختم کر دیا انہوں نے، کتنا کاٹا چھاٹی کر کے بولتا ہے کر دیا۔ بہرحال تو عموم قدرت باری تعالیٰ میں عقیدہ یہ رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے کیے ہوئے فیصلوں کو تبدیل کر سکتا ہے، اگرچہ وہ اپنے فیصلوں کو تبدیل نہیں کرتا، اگرچہ اللہ کے فیصلے بدلتے نہیں ہیں۔ تقدیر باری تعالیٰ، تقدیر کے بارے میں آ چکا ہے، لیکن تھوڑا سا اور تفصیل سے بتا دوں۔ اس دنیا میں، اس جہاں کائنات میں جو کچھ ہوتا ہے یا ہوگا، وہ سب کچھ ہونے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ کے علم میں، اور اللہ تعالیٰ اپنے علم کے موافق اور اپنے علم کے اکارڈنگ ہر چیز کو پیدا فرماتے ہیں۔ تو پتہ چلا تقدیر علم الہی کا نام ہے، اللہ کے علم کا نام تقدیر ہے، اللہ کے حکم کا نام علم نہیں ہے، وہ تقدیر نہیں ہے۔ جیسے کہ ہم لوگ کہتے ہیں اگر میری تقدیر میں ہوگا تو ہو جائے گا، میں تو زہر کھا لیتی ہوں، اگر میری تقدیر میں ہوگا تو میں مر جاؤں گی ورنہ نہیں مروں گی۔ تو یاد رکھیے تقدیر یہ کب ہے؟ جو لوگ تقدیر کے بھروسے پہ بیٹھے رہتے ہیں وہ تقدیر کوئی ڈیفینیشن کوئی نہیں سمجھے۔ تقدیر کا مطلب وہ سمجھتے ہیں اللہ کا حکم، نہیں، تقدیر کا مطلب ہرگز نہیں ہے کہ اللہ کا حکم اور اللہ کا فیصلہ، بلکہ اللہ کی نالج اور اللہ کے علم کا نام تقدیر ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہم بندے ہیں، اور بندوں کو ہرگز یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ اپنے آقا کو آزمائے، یہ آزمانا ہی ہے، یہ کہنا کہ تقدیر میں ہوگا میں مر جاؤں گا۔ اور ہم دیکھتے ہیں، یہ مشاہدہ کرتے ہیں، کتنے لوگ سوسائڈ کرتے چاہتے ہیں لیکن وہ نہیں مر پاتے، کیوں؟ کیونکہ ان کے مقدر میں اس طریقے سے مرنا لکھا ہوا ہی نہیں ہوتا ہے۔ بہرحال تو یہ تقدیر کے بارے میں آپ کو میں نے دو چیزیں بتا دی، یہ تو عقائد سے متعلق بات ہو گئی۔ اب آتے ہیں بسم اللہ سے متعلق کچھ باتیں رہ گئی تھی، اس کو بتانا مجھے، اور اس کے لیے یہ سمجھنے سے پہلے میں سمجھ رہا ہوں کہ کچھ وہ آداب ہو جائیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق ہیں۔ دربار توحید کے حقوق اور آداب 13 تھے، وہ آپ کے سامنے آ گئے۔ آج ہم دربار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق اور آداب بیان کریں گے، اور وہ 11 ہے۔ پہلا حق دربار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق و آداب میں سے، یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا حقوق ہیں جو ہم پر لاگو ہوتے ہیں اور ہمیں ان کو کرنا ہے۔ سب سے پہلا حق ہے آپ کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا، اور یہ حق قرآن کریم سے ثابت ہوتا ہے۔ سورہ فتح آیت نمبر 9 میں ہے لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُوَقِّرُوهُ ہے، یعنی اس کا ترجمہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ارشاد ہے تاکہ اے لوگو تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور اس کی مدد کرو اور ان کی تعظیم کرو۔ تو گویا کہ ایمان لانا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ پہلا حق ہے۔ دوسرا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور پیروی کرنا۔ اطاعت کہتے ہیں بات کو ماننا، پیروی کہتے ہیں پیچھے پیچھے چلنا، اطاعت و پیروی کرنا۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، سورہ نساء کی آیت ہے۔ اس کے معنی ہیں کہ اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی بھی اطاعت کرو۔ تیسرا ہے سب سے زیادہ آپ سے محبت کرنا، سب سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا، اور یہ بخاری کی حدیث ہے،
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. معنی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل اور مکمل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے باپ بیٹے اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ بن جاؤ. تو آپ کا تیسرا کہ آپ سے سب سے زیادہ محبت کرنا. چوتھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق سب سے افضل ہونے کا اعتقاد رکھنا. آپ نبیوں میں سب سے افضل تھے، آپ اللہ کی مخلوق میں سب سے زیادہ افضل ہیں، اس بات کا عقیدہ رکھنا. چنانچہ حدیث میں آپ نے فرمایا انا قائد المرسلین کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں انبیاء کا بھی مقتدا ہوں، انبیاء نے بھی میری اقتدا کی ہے، انبیاء قوم کا میں امام ہوں اور مجھے اس پر کوئی غرور نہیں. فرمایا ولا فخرا، اور مجھے کوئی غرور نہیں ہے. تو پیارے آقا کی اس حدیث میں پتہ چلا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق سب سے افضل ہونے کا اعتقاد رکھنا یہ آپ کا حق ہے. پانچواں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے کا اعتقاد رکھنا. یہ حق ایسا ہے کہ اس وقت امت کو بتایا جائے کیونکہ دجال پیدا ہوگا، ہم قیامت کے بہت قریب ہیں. ہمیں یہی نہیں معلوم کہ ہمارے نبی آخری نبی ہے جن کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. جو بھی نبوت کا دعویٰ کرے وہ جھوٹا ہے، کذاب ہے. لیکن بڑا طبقہ جو دین سے جڑا ہوا ہے، ہم اور آپ تو اس سے تھوڑے بہت واقف ہیں، لیکن ایک بڑا طبقہ ایسا ہے جو اس عقیدے سے واقف نہیں. ہمارا تو حال یہ کہ ہم چپل اگر چوری کس کے کی ہے یا ان کے پیٹ میں لڑکا ہے لڑکی ہے، ایک پیالے کے نیچے چھری اور ایک پیالے کے نیچے کینچی اور اس کو گھما کے اور اس بہو سے اس پیالے کو ہٹواتے ہیں تو ہم وہ مطلب کہ کینچی والا پیالہ کھل جاتا تو ہم کہہ دیتے ہیں لڑکی ہوگی. ایسے ہم غیب کے دعوے کرتے ہیں. ذرا ہمارے سامنے کوئی کیا ہے کوئی ایسی بات کر دے تو ہم سمجھتے ہیں بھئی یہ تو بہت بڑے پہنچے ہوئے. حالانکہ امپوسیبل چیز، یعنی کوئی چیز جو عام آدمی نہیں کر سکتے اگر کوئی کرے تو اس کی کرامت کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ پابند شریعت ہو، پابند شریعت ہو، دنیا کی محبت اس کے دل میں نہیں ہونا چاہیے، نظر کا اچھا ہو. تو آج جتنے بھی ویسے دیتے ہیں شعبدے بازی کہتے ہیں، نظر بندی کہتے ہیں اور ہم اس کو ہی کرامت سمجھنے لگتے. بہرحال تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق خاتم النبیین کا اعتقاد رکھنا. قرآن کریم میں بھی ہے، اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب میں فرمایا، آیت نمبر 40 ہے، ما كان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. یہ قرآن کی آیت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، مسلمانوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں لیکن وہ اللہ کے رسول ہیں اور تمام نبیوں میں سب سے آخری نبی ہیں. یہ آیت تھی. اور اسی طریقے سے حدیث میں بھی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا. تو چھٹا حق اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق معصوم اور بے گناہ ہونے کا یقین رکھنا کہ آپ معصوم ہیں، معصوم اور بے گناہ ہونے کا یقین رکھنا. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو معصوم بنا رکھا ہے. نبی جتنے بھی آئے سب کے سب صغیرہ کبیرہ گناہوں سے، کفر سے، بری باتوں سے، نبوت سے پہلے، نبوت ملنے سے پہلے بھی اور نبوت ملنے کے بعد بھی وہ گناہوں سے بچے رہتے. اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرماتا ہے. تو یہ ہونا چاہیے، نبی معصوم ہیں. ساتواں عقیدہ آپ کی ادنا مخالفت سے بھی اپنے آپ کو بچانا. ساتواں
ادب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی معمولی مخالفت سے بھی اپنے آپ کو بچانا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں سورہ نساء کی 115ویں آیت میں فرمایا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور جو شخص اپنے سامنے ہدایت واضح ہونے کے بعد بھی رسول کی مخالفت کرے اور مومنوں کے راستے کے سوا کسی اور راستے کی پیروی کرے، اس کو ہم اسی راہ کے حوالے کر دیں گے جو اس نے خود اپنائی ہے، اور اسے دوزخ میں جھونکیں گے، اور دوزخ وہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ 8واں حق یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں غلو یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ مخصوص صفات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ثابت ماننے سے بچنا۔ آپ کی محبت میں اتنا غلو نہ کریں کہ آپ جو ہیں جو چاہے کر سکتے ہیں۔ ہم بھی عام طور پہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ اللہ اور اس کا رسول چاہے گا، اللہ رسول چاہے گا تو ہو جائے گا، اللہ رسول کو معلوم ہے۔ دیکھیے، اس طریقے سے نہیں کہنا چاہیے۔ اللہ کی مشیت یعنی چاہنے کی جو صفت ہے اس میں نبی کو ہم نے شریک کر لیا۔ بہت آسان سا لگتا ہے نا، بہت محبت والا جملہ لگتا ہے کہ اللہ رسول چاہیں گے تو ہو جائے گا، اللہ رسول کو معلوم ہوگا۔ یہ بالکل بہت ہی خطرناک بات ہے جو ہمیں نہیں کہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کے چاہنا ایک اللہ کی خوبی، اللہ کی صفت ہے۔ اس صفت میں ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شامل فرما لیا، اس لیے یہ نہیں کہنا چاہیے۔ اسی طریقے سے اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں، یہ جاننا علم اللہ کی ایک صفت ہے۔ اس صفت میں ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شامل کر لیا، یہ بھی غلط ہے۔ اب سوال یہ ہوتا ہے کہ صحابہ اکرام نے اپنی زندگی میں جب صحابہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی متعلق کوئی بات کرتے تو صحابہ یہ کہتے تھے کہ اللہ اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں۔ کیوں وہاں پر اس لیے صحیح تھا کہ پیارے آقا اس وقت حیات تھے، اللہ تعالیٰ اپنے علم میں سے ان کو علم دے سکتا تھا، امکان تھا۔ لیکن آج اگر ہم یہ کہتے ہیں تو ہمارا یہ کہنا درست نہیں، صحابہ کا کہنا درست تھا، کیونکہ ابھی وحی کا سلسلہ چل رہا تھا، لہذا یہ سمجھ لیا جائے کہ اس طرح سے نہیں کہنا چاہیے، تو اس سے بچنا چاہیے۔ جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دیکھو تم مجھے اتنا نہ بڑھاؤ جیسا کہ عیسائیوں نے عیسیٰ ابن مریم کو بڑا چڑھا کے ان کو اللہ کا بیٹا بتا دیا، بلکہ کیا ہے، عیسیٰ علیہ السلام تو کہتے تھے انا عبداللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، و رسول ہوں، اس کا رسول ہوں۔ لیکن عیسائی نے کہا کہ نہیں، تم تو ابن اللہ ہو، اللہ کے بیٹے ہو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری مبالغہ آمیز تعریف مت کرو، یعنی جو میں نہیں ہوں وہ میری تعریف میں نہ کہو۔ جیسے عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مبالغہ آمیز تعریف کری کہ میں اللہ کا بندہ ہی ہوں، اللہ کے رسول نے فرمایا میں اللہ کا بندہ ہی ہوں، اس لیے کہو کہ آپ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ عبدہ و رسولہ، ہم جو کہتے ہیں آپ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، یہ دربار رسالت کے حقوں میں سے ایک حق ہے۔ کثرت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے رہنا یہ نوا حق ہے، اور قرآن کریم میں بھی آیا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے کہ قیامت کے دن مجھ سے سب سے زیادہ نزدیک وہ شخص ہوگا جو کثرت سے مجھ پر درود شریف پڑھتا ہوگا۔ اسی طریقے سے آپ 10واں حق یہ ہے کہ اہل بیت اور آپ کی